अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। आज 18 फरवरी 2022 है और आज दिन है जुमे का। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है कि खान साहब ने आज एक जलसे से खिताब किया है और इस खिताब के बाद ये चीज़ वाज़िया हो जाती है कि खान साहब जा रहे हैं। यानी खान साहब अगर अवाम के अंदर निकले हैं, अवामी राबता मुहिम का उन्होंने आगाज़ किया है। आज जलसे के अंदर जिस तरह की उन्होंने ज़बान इस्तेमाल की है, जितना वो गुस्से में थे, शदीद गुस्से में, शदीद तरीन उन्होंने शहबाज शरीफ, मियाँ नवाज शरीफ, फजल रहमान, जरदारी साहब जितनी शदीद तनकीद की है, ऐसे अल्फाज खान साहब पहले इस्तेमाल नहीं करते। यानी करते तो हैं लेकिन इस तरह रगड़ा लगाना, इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करना और चेहरे पर स्माइल नाम की कोई चीज़ ही नहीं थी। यानी फुल ही गुस्सा, फुल आग बरसा रहे थे खान साहब। लिहाजा इस हवाले से हमने बात करनी है। यानी ये इशारा है कि खान साहब कितना गुस्से में है। खान साहब को ये इशारा मिल चुका है कि तहरीक अदम एतमाद आ रही है और हो सकता है कि वो तहरीक कामयाब हो जाए और उसके बाद नया इलेक्शन करवाना पड़ जाए। ये खान साहब को इशारा मिल चुका है। यही वजह है कि अभी इलेक्शन होने में वैसे आम हालात में 1.25 साल बाकी है, लेकिन खान साहब पंजाब के अंदर निकले हैं और उन्होंने जलसों का आगाज़ किया है। इफ्तिताह नहीं किया। 30 अरब जो उन्होंने ग्रांट दी है मंडी बहाउद्दीन को, उसका इफ्तिताह नहीं किया। इफ्तिताह तो किया ही है, लेकिन इफ्तिताह तो और तरीके होते हैं कि आप जाते हैं, आप वहाँ पे किसी तकरीब में खिताब करते हैं और आप वहाँ पे ऐलानात करते हैं कि हम यहाँ पे यूनिवर्सिटी बना रहे हैं, हम यहाँ पे रोड बना रहे हैं, हम यहाँ पे सेहत कार्ड दे रहे हैं, ब्ला ब्ला, ये सारी चीज़ें जो होती हैं। लेकिन उन्होंने जलसे से खिताब किया और ये जलसा करना इलेक्शन की निशानी है कि मुल्क कौम अगले चंद महीनों में मुल्क के अंदर नया इलेक्शन देख सकती है। सबसे पहले खान साहब ने जो बातें की हैं ज़रा उन पर बात कर ली जाए। सबसे पहले तो मंडी बहाउद्दीन सेंट्रल पंजाब का एक इंतहाई खूबसूरत ज़िला है। इसके साथ जेलम और गुजरात लगते हैं, लिहाजा यहाँ के लोग इंतहाई शानदार, मेहमान नवाज और ज़री ज़मीन, और ये एक खुशहाल ज़िला है। यहाँ का वज़ीर आज़म साहब ने जी दौरा किया है। खिताब के शुरू में उन्होंने कहा कि मैंने सबसे बड़ी जो गलती की है ना, वो ये की है कि नवाज शरीफ पर तरस किया। उसने झूठ बोला कि मैं मर रहा हूँ और मैंने नवाज शरीफ को बैरून मुल्क भेजकर सबसे बड़ी गलती की। फिर उन्होंने कहा कि ये डाकुओं का गुलदस्ता, ये चोरों का गुलदस्ता है, ये तहरीक अदम एतमाद लाना चाहते हैं और ये इसलिए अदम एतमाद लाना चाहते हैं ताकि हुकूमत को जल्दी से घर भेज दिया जाए। ये डरे हुए हैं। खान साहब ने कहा ये डरे हुए हैं, ये घबराए हुए हैं, क्योंकि इनके ऊपर मुकदमात बन चुके हैं। इनका मुकद्दर अब जेल है। बड़ा मियाँ उन्होंने कहा कि भगोड़ा है, भगोड़ा तो भाग चुका है, जबकि छोटा मियाँ जो है उसका दिल भी छोटा है, वो झूठा है। उसने मकसूद चपड़ासी के नाम पर जो है वो मकसूद चपड़ासी का उन्होंने जिक्र किया कि उसके अकाउंट में करोड़ों रुपए डाले। फजल रहमान पर तनकीद की। खान साहब ने कहा कि मौलाना नहीं कहूँगा, फजल रहमान को मैं मौलाना नहीं कहूँगा। वो कहते हैं कि 30 साल बाद पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि जब असम्बली डीजल के बगैर चल रही है, यानी असम्बली उन्होंने कहा कि सोलर पर चल रही है, तो मौलाना फजल रहमान ये तहरीक अदम एतमाद, PDM, इन सारे मामलात में सबसे आगे हैं। तो इसीलिए उन्होंने फजल रहमान को उन्होंने अच्छी तरह ट्रोल किया। अच्छी तरह, यानी खान साहब को गुस्सा था। मुख्तसर ये कि खान साहब को गुस्सा था और बहुत ज़्यादा गुस्सा था। और उन्होंने कहा कि फजल रहमान अब 12वां खिलाड़ी बन चुका है, इसकी कोई औकात नहीं है, इसको कोई मुंह नहीं लगाता। और खान साहब ने कहा मैं मुशर्रफ नहीं हूँ जो माफ़ कर दूंगा, मैं मुशर्रफ नहीं हूँ जो NRO दे दूंगा। खान साहब ने कहा मरियम नवाज कहती हैं कि मैं टेपे लेके आऊँगी, मैं गंदी वीडियोज़ लेकर आऊँगी, मैं वीडियोज़ लीक करूँगी। वो कहते हैं याद करें मरियम कि किस तरह शहबाज शरीफ ने जस्टिस कयूम
کو فون کیا تھا کہ زیادہ کر دیں سزا اور عدلیہ پر حملے، سپریم کورٹ پر حملے، تو انہوں نے کہا کہ آپ کو شرم آنی چاہیے کہ آپ دوسروں کی باتیں کرتی ہیں کہ آپ ٹیپس لے کر آئیں گی۔ تو خیر انہوں نے شہباز شریف کا بار بار ذکر کیا کہ چھوٹے دل کا ہے، بڑا جو ہے وہ بگوڑا ہے، بڑا بگوڑا ہے، اور بڑے بگوڑے کے 2 بیٹے بھی بگوڑے ہیں، جبکہ چھوٹے کا دل چھوٹا ہے، وہ جیلوں کے اندر نہیں رہ سکتا۔ خان صاحب نے کہا کہ دیکھو تم بڑے مرد بنتے ہو، تم بڑا خود کو غیرت مند سمجھتے ہو، بگوڑا جو ہے وہ بھاگ چکا ہے، بیٹے بھی بگوڑے کے ساتھ ہی بھاگ چکے ہیں، جبکہ جو بیٹی ہے اس کو اکیلا یہاں پہ رکھا ہوا ہے کہ تم جا کے عدالتوں کا اور ساروں کا سامنا کرو، سیاست کرو۔ یعنی بیٹی کو چھوڑ کر بگوڑے جو ہیں وہ بھاگ چکے ہیں۔ خان صاحب نے کہا میں نہیں بھاگا، میں نہیں بھاگوں گا۔ مجھ پر جب کیس کیا گیا تو میری ہر روز ہیئرنگ ہوتی تھی عدالت کے اندر، سپریم کورٹ کے اندر، اور خان صاحب نے کہا کہ مجھے سپریم کورٹ نے صادق اور امین کہا۔ اچھا، اس کے علاوہ خان صاحب نے کہا کہ ہر چیز کے لیے تیار ہوں، یہ بھی خان صاحب نے کہا۔ اگر آپ عدم اعتماد لانا چاہتے ہیں نا، اگر آپ کا کوئی پلان ہے تو ہم اس پلان کو فیل کریں گے، میں اس پلان کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہوں، میں عدم اعتماد کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہوں، اور آپ کو شکست ہوگی۔ خان صاحب نے کہا آپ کو شکست ہوگی، اور اب کی بار میں آپ کو جیلوں میں ڈالوں گا، اب کی بار میں آپ کو جیلوں میں ڈالوں گا اور آپ کے عدم اعتماد کا مقابلہ کروں گا۔ ساتھ ہی مہنگائی کے حوالے سے جلدی سے خان صاحب نے کہا مجھے پتہ ہے مہنگائی ہے، مجھے پتہ ہے ہر چیز مہنگی ہے، اس کی سب سے بڑی وجہ کووڈ ہے کہ ٹرانسپورٹ سسٹم اور سارا کچھ بند تھا، جس وجہ سے جو ہے وہ تیل کی قیمتوں میں بھی مہنگائی ہو گئی اور باقی چیزیں بھی مہنگی ہو گئی۔ خان صاحب نے کہا میں جھوٹ نہیں بول رہا، اگر آپ کو یقین نہیں ہے تو آپ گوگل کریں، آپ گوگل پر ترکی چیک کریں کہ ترکی کی معیشت کا کیا حال ہے، لیرا کتنے نیچے آ گیا، تاریخ کی نچلے ترین سطح پہ ترکی جو ہے وہ معیشت کے لحاظ سے چلا گیا ہے، تاریخ کی بدترین سطح پر ترکی جو ہے اس وقت کھڑا ہوا ہے معیشت کے لحاظ سے، اور اسی طرح امریکہ، یورپ اور سارے ممالک جو ہیں وہ غربت کا، مہنگائی کا سامنا کر رہے ہیں۔ تو خان صاحب نے کہا مجھے احساس ہے۔ خان صاحب نے کہا کہ ہم نے غیر ملک جو آپ کے اوورسیز ہیں، اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دیا۔ انہوں نے کہا مجھے پتہ ہے منڈی بہاؤدین کے بے شمار لوگ جو ہیں وہ بیرون ملک ہیں، تو ہم نے ان کو بھی ووٹ کا حق دیا ہے۔ زراعت کے حوالے سے، کسانوں کے حوالے سے انہوں نے بات کی، صحت کار کے حوالے سے انہوں نے بات کی، اور انہوں نے کہا کہ جو چور ہے، چور کہا جاتا ہے کہ نواز شریف کو جو سب سے بڑا چور ہے، تقریر کرنے کی اجازت کیوں نہیں دیتے؟ خان صاحب نے کہا تو اس طرح تو پھر جتنے بھی غریب چور ہیں ان کو بھی اجازت دینی چاہیے کہ وہ بھی بولیں۔ اور انہوں نے کہا جس معاشرے کے اندر چوروں کو پروٹوکول ملے، چوروں کے اوپر پھولوں کی پتیاں پھینکی جائیں، وہاں پہ چوروں کو لیڈر بنا دیا جائے، تو وہاں پہ عام لوگ محنت نہیں کرتے، وہ سمجھتے ہیں کہ چوری کریں گے تو عزت ہوگی۔ وہ کہتے ہیں میری کوئی ذاتی دشمنی نہیں ہے ان چوروں چکوں سے، میں اس ملک کو عظیم ملک بنانا چاہتا ہوں۔ خان صاحب نے کہا آج ہم نے خارجہ محاذ پر کامیابیاں حاصل کی ہیں، اور میں کسی ملک سے یعنی امریکہ سے ڈکٹیشن نہیں لیتا، میں نے اجازت نہیں دی امریکہ کو کہ وہ پاکستانی سرزمین کو استعمال کرے یا وہ ڈرون اٹیک کرے۔ وہ کہتے ہیں جو امریکہ کو اجازت دیتے تھے نا حملے کرنے کی، ان کا آپ کو پتہ ہے کیونکہ وہ ان کے غلام تھے۔ یعنی انہوں نے کہا کہ یہ شریف خاندان زرداری صاحب امریکہ کے غلام تھے، میں نے وہ کہتے ہیں کہ اجازت نہیں دی کیونکہ میں کسی غیر ملکی سے ڈکٹیشن نہیں لیتا اور نہ ہی میرے ساسے باہر ہیں۔ تو یہ ساری جو گفتگو خان صاحب نے کی، بے شمار اور بھی پوائنٹس ہیں، شاید آپ نے تقریر بھی سنی ہو جو مجھ سے مس ہو گئے ہوں، بے شمار۔ ان ساری باتوں میں جو اہم چیز ہے، خان صاحب غصہ تھے، شدید غصہ تھے، یعنی اسمائل نام کی چیز میں نے ان کے چہرے پر نہیں دیکھی، شدید غصہ، عدم اعتماد کی بات کر رہے تھے۔ اور پھر جیسے کہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ منڈی بہاؤدین کو 30 ارب کے پروجیکٹس اور فنڈز دیے گئے ہیں سرائے عالمگیر سے منڈی۔ میرا اپنا بھی کیونکہ تعلق منڈی بہاؤدین سے ہے تو میں جانتا ہوں منڈی بہاؤدین کے لوگ کتنے مہمان نواز ہیں، اور جلسے کے اندر تو ہزاروں لوگ تھے، یعنی اس مہنگائی سے ستائی ہوئی عوام بھی خان صاحب کو ویلکم کرنے کے لیے آئی ہوئی تھی۔ تو خان صاحب کا جلسوں کا آغاز کرنا، شدید غصہ ہونا، شدید برہم ہونا، یہ نشانی ہے کہ عدم اعتماد آ رہی ہے، اور خان صاحب کو پتہ چل چکا ہے کہ خان صاحب جا رہی ہیں۔